Ya Hüseyin, Ya Hüseyin, Ya Garib-i Kerbela, Cenab-ı Seyyid aapka fursa kubul firmaye, Mola aapka fursa kubul firmaye. Aap masahib sun rahe the, Şehzadi jab vaapis aayi hai, to Cenab-ı Ummul Baneen ne poocha to Şehzadi ne musibet-i Kerbela bayan ki. Cenab-ı Ummul Baneen se milne ke baad, ye Şehzadi apni maa ki kabr pe jab gayi hai, اپنے بھائی کی شہادت کا احوال جب سنایا ہے بس وہی بہن سن لے تابوت مولا کا دو لمحوں کے لیے یہاں روکنا میں حسین غریب کی غربت غریب کی بہن کی زبانی آپ کی خدمت میں حاضر کر رہا ہوں جو رونے کے لیے آئے ہیں مالک کی نوازوں پر رحمت نازل فرمائے ارے بھائی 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 پکارتی رہی میں پھر بھی خنجر نہیں رکا یا ذرا یہ شور گریہ کم نہ ہونے میں سنو جناب زینب کا نوحہ کہ بھائی بھائی پکارتی رہی میں پھر بھی خنجر نہیں رکا ہر شمرنے کی شمرنے کی پھر ایسی گستاخی ہر مجھ سے دیکھا نہیں گیا یا زہرا اپنی آوازوں کو آزاد چھوڑو سنو سنو جناب سیدہ کی قبر پہ جناب زینب کے نوحہ ارے تم جو زلفے سوار کرتی تھی انہی زلفوں میں ہاتھ تھا اس کا جہاں پوشے ارے جہاں پوشے دیئے تھے نانا نے اسی گردن سے خون تپاکتا تھا سر شبیر ارے سر شبیر یوں تھا ہوئے شمر خیمے تکا گیا بھائی بھائی یا زہرا اللہم عجل ولی کر فرد یا حسین بی بی نوازوں پر رحمت نازل فرمائیں گی بھائی بھائی پکارتی رہی میں پھر بھی خنجر نہیں رکا سنو بی بی نے کیا نوحہ سوائے اپنی ماں کی قبر پہ کون سے زخم پہ مظلوم نے کس کو یاد کیا ارے تیر جس دم تیر جس دم کوئی لگا اس پہ ہائے عباس ہائے عباس کہہ کے رویا تھا یا زہرا ارے تیر جس دم کوئی چلی اس پر ہائے عباس کہہ کے رویا تھا تیر پیشانی پہ لگا جس دم ہائے اکبر ہائے اصغر زبان پہ آیا تھا ارے ہائے اکبر ہائے اکبر پکارا میاں نے جب بھی نیزا ارے جب بھی نیزا کوئی لگا اے بھائی بھائی پکارتی رہی میں
آخری شعر سنو، آخری شعر سنو. امام حسین تمہاری آنکھوں میں آنسو ہے صاحب زمان کی ظہور میں کے لیے دعا کر لے لو اپنی آنکھوں کے سامنے. پھر بھی خنجر نہیں رکا اللہ، ارے جب چلایا تھا شمر نے خنجر، ہائے کہنا میں نے ہائے کہنا، جب چلایا ارے جب چلایا تھا شمر نے خنجر، میں نے آنکھوں سے اپنی دیکھا تھا کہ ہاتھ اپنا ہاتھ اپنا ہٹا کے پہلو سے، ارے تو نے سوکھے گلے پر تھا، ارے انگلیاں انگلیاں زخمی ہو گئی ہوگی، ہاتھ مجھ سے تو نہ چھپا. یا صاحب زمان، یا صاحب زمان، اللہ حمد چلنے والی اکل فرد، آپ رونے پر آمادہ ہے، آپ کی یہ شور کریہ غلم ہے. صاحب زمان آپ کو دیکھتے ہیں، جناب سیدہ اس نے زیارت کربلا عطا فرمائے، اربعین سے مخصوص مجلس ہے نا، اربعین کرنے کے لیے جب قافلہ چلنے لگا تو ایک گوشے میں ایک چھوٹی سی قبر پہ ایک ماں اپنی بیٹی سے کچھ باتیں کر رہی تھی، سن لو نام مولا. آپ رونے والے ہو دو سے تین بار جلدی سے پھر ماتم کریں گے. اٹھو سکینہ یا زہرہ، یا زہرہ، یا زہرہ، بلا نواز سے اپنے سروں پر ماتم کر کے پرسا دینا ہے. ایک اچھڑی گوز ماں کا نوحہ ہے، ارے اٹھو سکینہ چلے کر بلا، ہے اٹھو سکینہ چلے کر بلا، ارے چھوٹی چھوٹی سی تربت پہ ماں نے کہا اٹھو سکینہ چلے کربلا، ارے اٹھو سکینہ چلے کربلا. نام مولا بل سنو، یہاں سے ایک ماں کا بہن سنو. ارے مجھے مجھے شاہزادی تمہاری قسم، نہ رکھو زندہ سپاہ قدم، ارے سفر کی اب ہوتی ہے تیاریاں، ہماری میں بیٹھے ہے گھر گھر، ارے اکبر کبھی بھی تمہیں واسطہ، اٹھو سکینہ چلے کربلا، ہے اٹھو سکینہ آخری دو بس چلے کربلا. سنو محسوس کرو، ایک ماں اپنی بیٹی کی قبر پہ بیٹھ کے کیا کہہ رہی تھی. چلے کربلا رب پہلے کہ جیسی تو غربت نہیں، یا زہرہ، یا زہرہ، یا زہرہ، رب پہلے کہ جیسی تو غربت نہیں، اے بی بی ہماری وہ حالت نہیں، ارے تمہیں شامیوں سے اب اے میری جان کفن مانگنے کی، کفن مانگ
رکھنے کی ضرورت نہیں. ارے لو لو مل گئی ہے تمہاری رضا, اٹھو اٹھو سکینہ یا زہرا. اللہم اجل ولی کرتا یا صاحب الزمان یا صاحب الزمان. مولا ان کا گریہ قبول فرمائیے, ان کے عذاب قبول فرمائیے. اٹھو سکینہ چلے کربلا. آخری بار سن لینا نا مولا, رکو رکو. جناب علی اصغر کا پرسہ دینا ہے. جناب عمر باپ کو 11 محرم سے ایک ڈر تھا جو ان کے سینے میں سعید علی اصغر کے لاش کے ساتھ ان شامیوں نے کیا تھا. یہی ڈر جناب عمر باپ کو شام کے زندان سے رخصتی کے وقت بھی تھا. سنو, اٹھو سکینہ چلے کربلا, اٹھو سکینہ چلے کر. جتنے صاحب والے اولاد ہو سنو, ارے مجھے یاد اصغر کی ہے بے کشی. سنو جناب میرے باپ کو کیا ڈر ہے, مجھے جناب سکینہ کی قبر پہ کہہ رہی ہے, مجھے یاد اصغر کی ہے بے کشی کہ لحد سے وہ میت نکالی گئی. ارے اکیلے اکیلے میرے رہنے میں دوں گی تمہیں بھروسہ نہیں, شامیوں کا کوئی بھروسہ. ارے بھروسہ نہیں شامیوں کا کوئی. ارے رہتے ہیں چاروں طرف عشق کیا. یا صاحب الزمان یا صاحب الزمان, آؤ آؤ مل کر گورا کی بارگاہ میں, بی بی کی بارگاہ میں پرسہ دیتے ہیں جو ماتم کر سکتا ہے آئے حلقہ ماتم میں. یا حسین یا حسین حسین یا حسین حسین یا حسین. بھائی بند کرنے لائے تھے نامے والا, ایسے اندھیرا رہے تھے, رونے کے لیے اندھیرا ہونا چاہیے. آؤ اندھیرے میں ان کا پرسہ دے کہ جس کی مجن کی ماں کا جنازہ بھی رات کی تاریخ میں اٹھا. ہے یا حسین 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 جگہ بناؤ بھائی, حسین یا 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 حسین. شام کی زیارت نصیب یا حسین, جناب عباس کربلا کی زیارت نصیب فرمائے. یا حسین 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 یا حسین. مرحبا مرحبا, مل کر سنا دو سارے سارے سنا دو. یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین. نام مولا ہلکا بناؤ, نام مولا جیو مولا کماتی. یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین.
या हुसैन या हुसैन जियो मौला के माथे आओ माथे आ गया हल्का बनाओ माशाल्लाह या हुसैन कदम पीछे हो जाएगा दो दो कदम या मौला का वास्ता पीछे वालों से दो कदम पीछे हो जाएंगे जगह मिल जाएगी बात हम करने के लिए बहुत शुक्रिया मौला आपको सलामत रखे बीबी आपकी नस्लों में ये गम हुसैन की दौलत बाकी रखे मैं पढ़ता हूँ या हुसैन जो मातम करना चाहता है वो सफे बनाए पीछे कायम करो सफे नाम मौला या हुसैन कोई बात नहीं आराम से ये बात भी सारे रौनक के मजलिस हो जाए बड़ा इन पार्टियों को सलामत रखे यही अरमान है जनाब साहब ये जहरा या हुसैन कोई बात नहीं आराम से सफे बनाए मैं इंतजार करूंगा आप आराम से सफे बनाए पीछे वाले से गुजारिश है कि सफे बनाए मौला का वास्ता आपको आओ मिलकर जब शहजादी की बारगाह में तोहफा देंगे या हुसैन बोलो सारे बोलो ना जो पीछे खड़े सारे या हुसैन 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 भाई ऐसे दोहा नहीं पढ़ा जा सकेगा मौला का वास्ता एक दो दो कदम पीछे हो जाए ना जो मातम कर रहे हैं उन्हें जगह दे दे थोड़े सा जो मातम नहीं कर रहे हैं अपनी जगह पर हासिलों पर हाथ रखे लेकिन जो मातम कर रहे हैं उसे जगह दे दे जो मातम करने चाहते हैं उन्हें मातम करने से पीछे हो जाना मैं मौला मौला कबूल फरमाए आप सबका आना बोलो सारे सरदार मौला का वास्ता सबको या हुसैन जज़ाकल्ला या हुसैन
خیر العمل حیا علی خیر العمل یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین مرحبا مرحبا حسین ادھر والے ماتم یہ جو ماتم کر رہے ہیں انہیں چکر ہے مولا یہ سیدھا ہاتھ والے جو بھائی یا تو پیچھے ہو جائے یا پھر ماتم میں شامل ہو جائے ایسے نہ کھڑے ہو جو ماتم کر رہا ہے اسے آگے آنے دیجئے یا پھر آپ بھی ہلکے ماتم میں شامل ہو جائے آئیے مقدر سے تھوڑے دن رہ گئے رونے کے لیے ماتم کے لیے جسے نصیب ہے آؤ ماتم کر کے مولا کے بارے یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین جیو مادمی مولا دے یا حسین یا حسین حیا علی خیر العمل حیا علی خیر العمل حیا علی حسین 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 علی خیر العمل حیا علی خیر العمل یا حسین یا حسین یا حسین مرحبا جیو جیو مادمی مولا جیو یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین جناب علی حضرت کے جنازے کی برآمد ہوئی ہے اور جناب رباب کی بارگاہ میں پرسہ دیتا ہوں اسی سے آگاہ یا حسین یا حسین یا حسین وہ چاند تیرے تیری پیاس میں بجھاؤں عرش گھر میں تیری بانہوں آ جاؤ چاند میرے تیری پیاس میں بجھاؤں عرش گھر میں تیری بانہوں ہاں میرے لاڈلے کہاں ہو میرے لاڈلے کہاں ہو سینے تمہیں لگاؤں اشغر میں تیری ماں حسین حسین آ جاؤ چاند میرے تیری پیاس میں جیو ماتو جیو ماتو اشغر میں تیری ماں ہے آ جاؤ چاند میرے جو حلقے میں نہیں ہے ان سے گزاری سے جہاں ہے ماتم کرے رب اللہ ماتم کر کے موہا پڑے پھر پڑے سارے ہے ہے آ جاؤ چاند میرے میں بجھاؤں اصغر میں تیری ماں ہوں تیرے چولے کو سکینہ رو رو کے چومتی ہے تجھے گھر میں ڈھونڈتی ہے تیری موت کی خبر میں کیسے اسے سناؤں اشغر میں تیری ماں ہوں حسین آ جاؤ چاند میرے تیری پیاس میں بجھاؤں اشغر میں تیری ماں ماتمیوں کی زندگی مالک کسی غم میں نہ رہنے دے سوائے غم حسین کے سوائے غم علی اصغر کے اشغر میں تیری ماں ہوں مصائب کو محسوس کیا کرو اس کیفیت میں آ کر ماتم کیا کرو آنکھ میں آنسو ہاتھ سینوں پر ہو آؤ ایک میری گود ماں کا نوحہ سناتا ہوں ہے اشغر میں تیری ماں ہوں سنو ارے جھولے جھولے کے ساتھ بیٹا میرے ہاتھ جل گئے یا زہرا یہی حق ہے یہی حق ہے ماتم ماتم میں آنسوؤں کے ساتھ لیا کیا کرو اور صاحب زبان کو ضرور یاد کیا کرو ارے جھولے کے ساتھ بیٹا میرے ہاتھ جل گئے ہیں ظالم بھی ہنس رہے ہیں تیری آخری نشانی ارے کس طرح سے بچا ارے جھولے کے ساتھ بیٹا تیرے ہاتھ جل گئے ظالم بھی ہنس رہے ہیں تیری آخری نشانی کس طرح سے بچا
نظر میں تیری ماں ہے ہے آ جاؤ چاند میرے تیری پیاس میں بجھاؤں اشیاء ہے تیری ماں یا صاحب الکمال آ جاؤ چاند میرے تیری پیاس میں بجھاؤں اشیاء میں تیری ماں میری پیاس میں ایک دن اور سنو پھر بات کریں گے چاند میرے ہائے بی بی آپ کا مقدر آپ کی گود بھی اجڑی آپ کی کوکھ بھی اجڑی آپ کی مانگ بھی اجڑی اسی بی بی کی بارگاہ میں پرسا ہے آ جاؤ چاند میرے عجیب بہن ہے ارے بیٹا بیٹا تمہارا قاتل میرے سامنے کھڑا ارے بیٹا تمہارا قاتل میرے سامنے کھڑا ہے ارے جانے کیوں ہنس رہا ہے چادر بھی لٹ چکی ہے منہ کس طرح چھپا ارے بیٹا تمہارا قاتل میرے سامنے والا ہے جانے کیوں ہنس رہا ہے چادر بھی لٹ چکی ہے وہ کس طرح چھپاؤ اصغر میں تیری ماں حسین حسین آ جاؤ چاند میرے تیری پیاس میں بجھاؤ یا صاحب زمان میں تیری ماں یا صاحب زمان یا صاحب زمان اللہ ہوا چلے بلی تیری پیاس میں بجھاؤ اصغر میں تیری ماں آ جاؤ چاند میرے تیری پیاس میں بجھاؤ اصغر میں تیری ماں ہوں آ جاؤ چاند میرے تیری پیاس میں بجھاؤ اصغر میں تیری ماں ہوں آپ رو رہے ہو مسلسل رو رہے ہو آؤ ایک نئے نوحے کی بھی چندر پڑھتا ہوں علی کی بیٹی نے بابا کو کہاں کہاں پکارا شام غریبہ پکارا اس کے بعد بازار میں پکارا دربار کے دروازے پر پکارا سنو کہاں کہاں پکارا یا علی ادرکنی یا علی ادرکنی دو تین بار سنو مصائب کے بستر الوداع پرسہ کریں گے جناب سیدہ راضی ہو جائے سنو بطور مصائب یہ گریہ کم نہ ہونے دینا ارے رو کے بازار میں دیتی کی صدا پہ علی یا اے علی ادرکنی اے علی ادرکنی اے علی ادرکنی بابا کو یاد کر کے پہلا بیت سنو بی بی کا بازار میں نوک نیزا محسوس کرو نوک نیزا سے صدا پیتا ہے ابن زہرا ارے لوگ زینب لوگ زینب کی طرف دیکھ رہے ہیں بابا
ارے زیر خنجر نظر آتی ہے تمہاری بیٹی یا علی. یا علی ادرک دے, یا علی ادرک دے. سنو معاف کر دینا, برداشت کر سکو تو برداشت کرنا. اس یا علی ادرکنے میں کس کس کو کیسے دکھ ملتی ہے لوگوں نے اس یا علی کہنے پر. آج بھی امت مخالف ہے, جناب سیدہ بھی علی کہتی تھی تو ان کو ظالموں نے ظلم کا نشانہ بنایا. آؤ بازار کا ایک اور منظر دکھاتا ہوں تمہیں. اے علی بکنے سارے سارے بازار میں ہس ہس کے تماشا دیکھا. بات پہ اس کو مارا مارا جب تماچے جب تماچے پہ سکینہ یہ تڑپ کر بولے ارے علی. نزا سے صدا دیتا ہے ابن زہرا, لوگ زینب کی طرف دیکھ رہے ہیں بابا. زیر خنجر نظر آتی ہے تمہاری بیٹی یا علی ادرکنے, یا علی ادرکنے, یا علی ادرکنے, یا علی ادرکنے. اجر کمر اللہ شام والے بھی کھل فرمائے. اے علی ادر بڑے سارے سارے پڑھو. یا علی ادرکنے یار بازار نے خس خس کے تماشا دیکھا, اور بیچ میں اس بات پہ اس کو مارا جب تماچو پہ سکینہ یہ تڑپ کے بولی یا علی ادرکنے, یا علی ادرکنے, یا علی ادرکنے. ہائے ہائے یا علی, یا صاحب الزمان, یا صاحب الزمان, یا علی ادرکنے, یا علی ادرکنے, یا علی ادرکنے. چھوڑ دیے سارے بند. جناب زینب کا آخری بند سنو. کہا یاد کیا بابا کو, کیا کہہ کر بابا کو بابا سے بیٹھ کیا. ہے یا علی ادرکنے, بابا سے کہہ رہی ہے علی کی بیٹی. ارے کہہ دو ظالم سے مجھے مار لے آ کر دروا. ہائے کیا کرو, ہائے کیا کرو. کہہ دو ظالم سے مجھے مار لے آ کر دروا. ارے بابا زینب سے یہ مر زر نہیں دیکھا جاتا. ارے مارتا ہے مارتا ہے وہ میرے بھائی کے ہو تو پچھڑے یا علی. ہویا کربے ہویا کربے ہویا کربے دے وچ جدا
غازی اے زہرا جایا باسرا غازی اے زہرا جایا پڑے سامنے یہی حق ہے بھائی ماتم کا اسی کو تو پرسو کہتے ہیں آنکھ میں آنسو ہیں لب پر آئے ہیں ہاتھ کی روح ہے جناب سیدہ قبول فرمائے گی جناب سامنے زہرا راضی ہوگی اے زہرا جایا سنو سنو جناب پاس کہتے ہیں کہ ذاکر تو میری مصیبت نہیں پڑتا ذاکر میں اس کی ہاتھ جوڑ کر مولا میں تو آپ کے سارے مسائل بیان کرتا ہوں آپ پانی لینے گئے آپ واپس آئے آپ کے بازو کٹے آپ کی آنکھ میں تیر لگا مولا نے کہا نہیں یہ میرا مصائب نہیں ہے کیا مصائب ہے سنو یا صاحب الزم آسرا غازی ہائے چہرہ ہائے چہرہ زمین پہ پیغل لگا ہائے چہرہ ہر زمین پہ پیغل لگا زین سے اس ترخا گرا زہرا جایا زہرا جایا داسرا غازی زہرا جایا داسرا غازی زہرا جایا داسرا غازی زہرا جایا ہاتھ جوڑ کر ہاتھ جوڑ کر دو مسائل کو سچ کر اس کے بعد فرصت تمام بھی آپ کا آبانی آپ کا سب کا آنا قبول فرمائے اے زہرا جایا داسرا غازی او چھ جگہ تو چھ جگہ تو حسین چڑ آئے یا زہرا یا زہرا ظہور کی دعا کیا کرو روتی آپ کے ساتھ وہ کئی جگہ تو حسین چڑ آئے وہ کئی جگہ تو حسین چڑ آئے وہ پھر بھی پورا پھر بھی پورا نہ مل سکا غازی زہرا جایا داسرا غازی اے زہرا جا آخر الوداعی بار الوداعی بار یا مقدر یا نصیب جا جا ہو یہ الوداعی پرسہ جناب سیدہ کو دینا ہے جناب ام البریر کو دینا ہے اے زہرا جا یا اس پرسے کے سب کے مولا حسین کربلا بلائیں گے داسرا غازی او شمر رج رج او شمر رج رج حسین کو مارے ہائے حسین ہائے حسین ہائے حسین سنو لو سنو ہائے شمر رج رج سکینہ کو مارے او شمر رج رج سکینہ تو مارے او جان دائے نہیں ریا ماتمی ماتم نظر حسین ہائے شمر رج رج حسین کو مارے شمر رج رج حسین کو مارے ہائے جاندا ہے نہیں ریا زہرا جایا حسین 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 ہائے زہرا جایا داسرا غازی ہائے زہرا جایا داسرا پڑھو میں الوداعی پر پڑھوں گا ہائے زہرا جایا داسرا غازی ہائے زہرا جایا داسرا غازی
جناب گلبنی راضی ہو جائے جناب شہزادی شہزادی شام راضی ہو جائے بالکل ابتدائی مصرع بطور ماتم یا حسین ماتم عبادت مدنی امام ہر چھ جگہ تو حسین چھوڑ آئے چھ جگہ تو حسین چھوڑ آئے ہر چھ جگہ تو حسین چھوڑ آئے حسین چھوڑے آئے پھر بھی پورا نہ مل سکا بر محمد والے محمد صلوات متوجہ زیارت متوجہ زیارت السلام علیکم یا نبی اللہ السلام علیکم یا حبیب اللہ السلام